الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين میں آپ کا بھائی راقی ابو سعد راقیہ ٹی وی آفیشیل سے اللہ کے پاک کلام کے نوری تویزات پڑھتا ہوں. اللہ آپ سب کو شفا کامل عاجل عطا فرما دے. میرے محترم بھائیوں، پیاری معززات، ماؤں بہنوں، بیٹیوں، آیات الحسد کے دم بہت زیادہ میرے یوٹیوب چینل پر موجود ہیں. یہ ایک تویز میں پڑھنا چاہتا تھا کہ آپ لوگوں کے اوپر پڑھوں، خاص کر وہ بھائی اور بہنیں بیٹیاں جن کے پاس اللہ نے مال دیا ہے، اولاد دی ہے، نعمتیں ہیں، اور حاسد بےمان لانتی، اللہ کی کروڑوں لانتیں ایسے لوگوں پر جو اپنے بھائیوں کی نعمتیں دے کر جل جاتے ہیں. اللہ یا تو انہیں ہدایت دے یا پھر اللہ تعالیٰ انہیں تباہ کر دے اگر ہدایت ان کے نصیبے میں نہیں ہے. او بھائیوں، بہنوں، بیٹیوں، اپنے بھائیوں کی نعمتیں دیکھیں تو ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ پڑھیں، جلا نہ کریں، ورنہ ان بچاروں کو بہت نقصان ہوتا ہے، تباہ ہو جاتے ہیں. جانوروں کو لگ جائے تو جانور ختم، انسان کو لگ جائے تو انسان قبر میں. یہ اللہ کے نبی کی حدیث کا مفہوم ہے. اونٹ کو لگ جائے تو ہانڈی، حسد کی نظر بد کالی نظر، اور بندے کو لگ جائے، بچے کو لگ جائے، بوڑھے کو لگ جائے، جوان کو لگ جائے تو وہ قبر میں جاتا ہے جب تک اس کا اتار نہ کروایا جائے. تو میں اتار کرنے لگا ہوں انشاءاللہ الرحمن. اللہ آپ کے کاروبار بھی چمکا دے گا، آپ کو صحت بھی دے گا، حسد بھی ختم ہوگا. تو توجہ سے سنیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمده ونفقه ونفذ قالوا ادعوا لنا ربك يبين لنا ما لونها قال انه يقول انها بقرة صفراء فاقع فاقعٌ لونها تسر الناظرين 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 قالوا ادعوا لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة إنها بقرة صفراء فاقع لونها فاقع لونها تسر الناظرين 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 فاقع لونها تسر الناظرين
فاقعوا اللون وتسر الناظرين فاقعوا اللون وتسر الناظرين مرد حضرات نہ دیکھیں ادھر بے پردگی ہوتی ہے آنکھیں بند کر لیں ہماری بھی مائیں بہنیں گھروں میں ہیں ان بیچاروں کی مجبوریاں ہیں ان کو بے پردہ نہ بھائی ہونے دے اس کے اوپر چادر دے اپنی چادر دے بھائی اتار کر فَاقِعُ اللَّوْنُ وَتَسُرُّ النَّاظِرِينَ فَاقِعُ اللَّوْنُ وَتَسُرُّ النَّاظِرِينَ فَاقِعُ اللَّوْنُ وَتَسُرُّ النَّاظِرِينَ قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّن لَنَا مَا لَوْنُهَا قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ صَفْرَاءُ بَقَرَةٌ صَفْرَاءُ فَاقِعٌ لَوْنُهَا تَسُرُّ النَّاظِرِينَ فَاقِعُ اللَّوْنُ وَتَسُرُّ النَّاظِرِينَ فَاقِعُ اللَّوْنُ وَتَسُرُّ النَّاظِرِينَ جڑا ویکھے تیریاں نعمتاں تے خوش ہو جاوے حاسد وی ویکھے تے اوندی نظر سڑ جائے جڑا وی تیریاں نعمتاں ویکھے اللہ دے فضل و کرم نال خوش ہو جائے تیریاں نعمتاں دی اللہ حفاظت کرے ویکھن والیاں نوں خوش کر دوے تیریاں نعمتاں قَالُ ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّن لَنَا مَا لَوْنُهَا قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ صَفْرَاءُ بَقَرَةٌ صَفْرَاءُ فَاقِعُ اللَّوْنُهَا فَاقِعُ اللَّوْنُهَا تَسُرُّ النَّاظِرِينَ فَاقِعُ اللَّوْنُهَا تَسُرُّ النَّاظِرِينَ فَاقِعُ اللَّوْنُهَا تَسُرُّ النَّاظِرِينَ فَاقِعُ اللَّوْنُهَا فَاقِعُ اللَّوْنُهَا تَسُرُّ النَّاظِرِينَ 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 قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّن لَنَا مَا لَوْنُهَا مَا لَوْنُهَا قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ صَفْرَاءٌ فَاقِعٌ صَفْرَاءٌ فَاقِعٌ صَفْرَاءٌ فَاقِعٌ لَوْنُهَا تَسُرُّ النَّاظِرِينَ تَسُرُّ النَّاظِرِينَ تَسُرُّ النَّاظِرِينَ تَسُرُّ النَّاظِرِينَ فَاقِعُ اللَّوْنُهَا تَسُرُّ النَّاظِرِينَ فَاقِعُ اللَّوْنُهَا تَسُرُّ النَّاظِرِينَ فَاقِعُ اللَّوْنُهَا تَسُرُّ النَّاظِرِينَ فَاقِعُ اللَّوْنُهَا تَسُرُّ النَّاظِرِينَ
تشير فاك اون لونها تشر الناطرين قالوا جو لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة إنها بقرة صفراء فاقع لونها تجر الناظرين فاقع لونها تجر الناظرين فاقع لونها تجر الناظرين. میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ثواب کی نیت سے آگے شیئر کریں تاکہ لوگوں کی مصیبتیں پریشانیاں دور ہو جائیں. اللہ آپ کو سب کچھ شفا